सैयदना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी ज़ुबान में रखे। तो जी जनाब, आज सुबह का आगाज़ सुबह ही बहुत ज़्यादा काम से हुआ, क्योंकि लेट नाइट मुझे ये ऑर्डर रिसीव हुआ था और मुझे ये शाम में डिलीवर करना था। रात को तकरीबन 8:30 पौने 9 बजे क्लाइंट खुद लेने आए थे, क्योंकि 2 टायर केक था और ये समनाबाद से उन्होंने मुझे ऑर्डर किया था और ये वो खुद लेने आ गए थे। खैर आफियत केक चला गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब अल्लाह का शुक्र है कि सारा दिन काम काज, बच्चों के साथ घर का काम, खाना, ये वो, चाय और केक भी मैनेज हो गया। बहुत दिनों के बाद ऑर्डर वर्क किया तो काफ़ी जो है वो मुझे मुश्किलात का सामना हुआ, लेकिन अल्लाह के फजल करम और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद व सलाम की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह बखैर आफियत केक बहुत खूबसूरत बना और क्लाइंट को भी बहुत पसंद आया। अच्छा जी जनाब, आज सबसे पहले आप सब लोगों को जश्न ईद मिलादुन्नबी की शब बहुत बहुत मुबारक हो। हुज़ूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक सबको अपने हबीब के दर का फ़कीर बना के रखे और सबको हुज़ूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर की हाज़िरी नसीब हो। जो खुश नसीब लोग हरमैन शरीफैन का तवाफ़ कर रहे हैं और जो इस वक्त 12 रबीउल अव्वल गुम्बद खज़रा के सामने बना रहे हैं, अल्लाह पाक उनके बहुत अच्छे नसीब है, आला नसीब वाले लोग हैं। अल्लाह उनके नसीब जैसे हमारा भी नसीब कर दे और हमें भी अगले साल रोज़ा रसूल की हाज़िरी नसीब हो। तो जो लोग भी व्लॉग देख रहे हैं उनके लिए भी दुआ गो हूँ, अल्लाह पाक सबको हरमैन शरीफैन की बासादत हाज़िरी नसीब हो। सबसे पहले तो जी जनाब, रबीउल अव्वल का महीना है और दुरूद सलाम पढ़ना चाहिए। और वैसे मैं कहती हूँ कि पूरा साल ही दुरूद सलाम पढ़ना चाहिए। पूरा साल ही कोई ना कोई विर्द आप अपने ज़ुबान में ज़रूर रखा करें, काम करते हुए भी, क्योंकि काम करते हुए इंसान अकेला किचन में होता है। बहुत सी सोचें आती हैं, बहुत सी वसवसे आते हैं, बहुत से बातें होती हैं जो इंसान सोचता है और परेशान भी होता है और कभी खुश भी होता है। लेकिन मेरी कोशिश होती है कि बस ना मैं सय्यदना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुरूद शरीफ है उसका विर्द करती रहूं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं करती भी हूँ और इससे मुझे बहुत से फ़ायदे भी हुए हैं। और ये मैं वजीफ़े के तौर पे करती हूँ, क्योंकि मैं अगर कभी ज़्यादा परेशान हूँ तो बहुत ज़्यादा कसरत से मैं फिर बैठ के जा नमाज पे तस्बीह के साथ भी इसका विर्द करती हूँ। और वैसे तो चलते फिरते ज़बान पे मैं इस दुरूद शरीफ को ज़रूर रखती हूँ। इसके अलावा मैं हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु का भी विर्द करती हूँ, क्योंकि ये हय्यु या कय्यूम जो है वो बहुत ही बबरकत कलाम है और अल्लाह का तो सारा कलाम ही बबरकत है जी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरूद सारा ही बबरकत है। दरूद इब्राहिम में 5 वक्त नमाज में पढ़ते हैं और लेकिन बस हम मुसलमान जो है ना वो काफ़ी जो अजीब से मुसलमान है। हम एक नमाज से दूसरी नमाज के दौरान कोई ना कोई जो है ना गुस्ताखी कताई कर ही देते हैं। अल्लाह पाक बस हमें माफ़ करे और अक्ल सलीम अता फरमाए और हमें दम वापसी हमारे लबों पर भी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जारी हो सारी हो और हम सबको जो है ना वो हुज़ूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार और पड़ोस नसीब फरमाए। हम सबको हरमैन शरीफैन की बासत हाज़िरी का शर्फ अता हो। आज की रात के सदके, आमना के लाल के सदके अल्लाह पाक जितने लोग भी व्लॉग देख रहे हैं सबको अल्लाह पाक हरमैन शरीफैन की बासत हाज़िरी का शर्फ अता हो। आज मेरी बहुत ही अजीज़ हैं, मेरी वालिदा माँ बनी हुई हैं, वो मदीना में हैं और आज की शब वो मस्जिद नबवी में गुजारेंगी। माशाल्लाह, कुर्बान जाऊँ उनके नसीब पे। और उन्होंने मुझसे बात की शाम में, मुझे बहुत अच्छा लगा। अल्लाह पाक माँ जी के दर्जा, माँ जी को खुश खुर्रम रखे और खुशहाल आबाद रखे। हर साल माशाल्लाह वो जो है 12 रबीउल अव्वल का महीना हजूर के कदमों में गुजारती हैं और उम्र की सादत नसीब करती हैं। अल्लाह पाक उनको उम्र की सादत से फैज़याब करता है। इस साल वो अपने खावंद के हमरा गई हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दोनों मियाँ बीवी को अपनी ज़ुबान में रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे और हमारे लिए भी दुआ गो रहे। और मैंने उनको कहा जी सबके लिए दुआ कीजिएगा। वो कह रही थी तुम्हारे साथ मैं सबके लिए दुआ गो हूँ, पूरी उम्मत मुस्तफ़ा के लिए दुआ गो हूँ। तो जी जनाब, दुआ का जो रिश्ता होता है ना ये बड़ा अनमोल होता है, बड़ा खूबसूरत होता है, बड़ा बाकमाल होता है। मैं कहती हूँ दुआ जो है ना वो मोमिन का हथियार है और वाकई ये बड़ा ही बाकमाल हथियार है। और अल्लाह पाक करे कि हम लोग एक दूसरे के लिए दुआ गो ही रहे। आप लोग भी जो भी व्लॉग देख रहे हैं मेरे लिए दुआ कीजिएगा। मेरी तबीयत अभी तक ठीक नहीं हुई है, गला मेरा स्टिल ख़राब है। आज मुझे बहुत ज़्यादा कोल्ड स्वेटिंग हो रही थी और बहुत ज़्यादा सर में भी मेरे पेन था, काम भी ज़्यादा था। और मैं काम से रूगर्दानी नहीं करती हूँ, मुझे शौक़ है काम का और मुझे अच्छा लगता है। और ये ऑर्डर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, क्लाइंट ने मुझे रात को तकरीबन 1 से 1:15 बजे मुझे ऑर्डर रिसीव हुआ था और मैंने इसे कंफर्म किया और सुबह उठते साथ ही पहले से मैंने जो है ना नाश्ते से पहले ही ना बिस्मिल्लाह करके अल्लाह का नाम लिया और जी बेकिंग स्टार्ट कर दी। केक बेक हो जाए ना तो बड़ी आसानी हो जाती है, फिर कोई मुश्किल नहीं रहती, फिर काम आसानी से आप साथ के साथ करते रहते हैं।
بس لیکن مجھے ہوتا ہے کہ ایک دن پہلے اگر آرڈر ریسیو ہو جائے تو ایک رات پہلے اگر آپ کیک بیک کر لینا تو اور زیادہ آسانی ہو جاتی ہے۔ بہرحال جی جناب، آئرس کو کچھ کہنا نہیں چاہیے، شکر اللہ کی ذات کا کہ وہ گھر بیٹھے ہمیں رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرما رہا ہے۔ شکر الحمدللہ، اللہ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے۔ بس اللہ پاک جو ہے نا وہ رزق حلال لگائے رکھے اور یہ روزگار میرا چلتا رہے، اور آپ سب لوگوں نے بھی دعا کرنی ہے۔ اچھے اچھے کیکس کے آرڈر ہیں، پھر میں آپ سب کو دکھاؤں گی کہ میں کیکس کیسے بناتی ہوں۔ تو جی آج کا کیک آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے صبح اس کا کیک اسپونج بیک کر لیا، اس کے بعد بچوں کو ناشتہ دیا، برتن وغیرہ دھوئے، پھر دوپہر کا کھانا ہوا، پھر شام کو اور ہم سب کچھ ڈرائنگ کرنے بیٹھ گئے تھے۔ شام کو میں نے اس کو آئس کر کے ڈیپ فریزر میں رکھ دیا، اور میں نے اس کو صبح بھی جو بیک کرنے کے بعد اس کی لیئرنگ کی تھی وہ میں نے کی تھی سمپل کریم اور فروٹ کاکٹیل کی فیلنگز تھی اس میں، اس کی تھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ کسی دن وہ بھی شوٹ کر کے آپ کو دکھاؤں گی، اور ہر چیز سے شوٹ نہیں ہوتی، اور پھر اگر وہ ہر چیز میں انکلوڈ کروں نا تو اتنا لمبا ولاگ ہو جاتا ہے کہ بس پھر بہرحال جی جناب، یہ کیک کی آئسنگ کی اور کیک کی میں نے آپ کو ریفرنس پکچر دکھائی تھی کلائنٹ نے جو بھیجی تھی۔ الحمدللہ بہت ہی پیارا کیک بن گیا، کلائنٹ بھی بہت سیٹسفائیڈ تھا، خوش ہوا، وہ بھی انہیں بھی بہت اچھا لگا۔ بس جی شکر اللہ کی ذات کا کہ وہ ہمیں رزق مہیا کرتا ہے ہمارے گھر پہ ہی، اور پھر کلائنٹ بھی بہت خوش ہوا۔ صبح بھی کل ہے جشن عید میلاد النبی، آج پوری شب ولادت نبوی منائی جائے گی الحمدللہ۔ بہت سے مقامات پر جشن ولادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ثنا خوانی کی محفل ہے، کہیں پر درود السلام کی محفل ہے۔ کل روز 12 ربیع الاول اور ہفتے کے دن اہل لاہور میں کیا، پورے اسلام میں کیا، پورے کائنات میں جشن ولادت منائی جائے گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی منائیں گے۔ آپ لوگ مائی اسٹائل ولاگ چینل سے جڑے رہیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل میں جہاں جہاں بھی لنگر کرنے جاؤں گی، لنگر مصطفیٰ کرنے جاؤں گی، آپ سب لوگوں کو ظاہراً لائیو دکھاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ العزیز کہ کس طرح لنگر مصطفیٰ ہوتا ہے اور کس طرح یہاں جشن مصطفیٰ منایا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ پاک جو ہے نا وہ بڑا مہربان ہے، غفور الرحیم ہے۔ اللہ کرے ہم سب کو بھی اتنی طاقت اور توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگ بھی حضور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے نا لنگر کا اور کھانے کا انتظام کر سکیں۔ بہرحال پچھلے ہفتے میرے گھر میلاد کی محفل تھی، الحمدللہ بڑی پر نور محفل تھی، اور کل میلاد مصطفیٰ کا دن ہے۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ العزیز لنگر کریں گے اور لنگر کھانے جائیں گے۔ کافی جگہوں سے مجھے دعوت ہے، کل جہاں جہاں میں جاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گی لائیو دکھاؤں آپ کو، اس کے بعد اس کا ولاگ بھی اپلوڈ کیا جائے گا۔ آپ لوگ کس شہر سے ہیں، کس سٹی سے ہیں، کس ملک سے ہیں، ضرور مجھے بتائیے گا، اور آپ کے ہاں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح منائی جا رہی ہے وہ بھی بتائیے گا۔ میں اپنا ایکسپیرینس آپ لوگوں سے شیئر کروں گی، آپ لوگوں نے بھی اپنا ایکسپیرینس سے شیئر کرنا ہے۔ اور جی یہ میرے ہے کیک کی فائنل لک، تو آپ لوگوں کو کیسا لگا، امید کرتی ہوں پسند آیا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہو تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اور آج ارحم صاحب جی دل دیکھ کر بنا رہے ہیں، یہ جی موبائل میں دل کھولا ہوا ہے اس نے اور یہ انگلش کی کاپی پہ بنا رہا ہے۔ میں نے اس کو کہا بیٹا اسکیچ بک پہ بنا لیتے، کہہ رہا بس ماما بیٹھا ہوا تھا تو میں نے سوچا چلو کچھ بناؤ، تو یہ جی دل کی ڈرائنگ کرنے بیٹھ گیا۔ ارحم کو ڈرائنگ کا آرٹ کا بہت شوق ہے، بس اللہ پاک اس کو زندگی سلامتی دے، نظر بد سے بچائے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اور میرے بیٹے محمد ارحم کے لیے جنہوں نے لاسٹ ویڈیو پہ کمنٹ کیا تھا، ان کے آنٹی جی ارحم کہہ رہا ہے آنٹی کا بہت شکریہ کر دے ماما، تو جی آپ کا بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ اللہ پاک آپ کو بھی صحت سلامتی والی اولاد دے، صحت و تندرستی والی، اور جتنے بھی آج کی رات کے صدقے جتنی بھی میری بہنیں پریشان ہیں اولاد کے لیے، اللہ سب کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں اولاد کی اچھی تربیت اور پرورش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا شام کو کیک دینے کے بعد تو ارحم اور خضر کو جی کچھ چاہیے تھا عید میلاد النبی کے لیے، تو ہم لوگ ان کو دکھانے لے کر گئے تھے میلاد النبی کے لیے جو دکانیں سجتی ہیں نا گنپت روڈ پہ اردو بازار، تو ارحم اور خضر کو ہو رہا تھا کہ ہمیں وہ شاپس دکھا کے لے کے آئیں جہاں پر یہ چیزیں ملتی ہیں، تو ارحم اور خضر کو ہم یہاں لے کر آئے تھے، ہم یہاں پر انہیں وزٹ کروایا، چیزیں دکھائیں، گھر ہمارا سجا ہوا ہے الحمدللہ اور کل میلاد ہے، میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دن ہے، تو ارحم اور خضر کو ہم یہ ساری جو ہے نا رونقیں دکھا کے لائے تھے، شاپس دکھا کے لائے۔ یہاں سے انہوں نے کچھ 2 بیجز لیے تھے اور 2 جھنڈے لیے تھے دونوں بھائیوں نے، اور اس کے بعد پھر ہم گھر آ کے رات کا کھانا وغیرہ کھایا، اور ابھی انشاءاللہ تعالیٰ صبح کی تیاری ہے۔ صبح بھی میرے 2 عدد آرڈر ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی، اور اپنا بہت سارا خیر رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، درود و سلام کو ضرور اپنا جو ہے زندگی کا حصہ بنائیں۔ درود شریف کو، یہ بہت ہی مختصر درود شریف ہے، یہ میں تو بہت زیادہ پڑھتی ہوں، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگ بھی اس کو ضرور اپنائیں، اس سے آپ اپنی زندگی میں خود تبدیلیاں دیکھیں گے کتنی زیادہ ہو جاتی ہیں۔ تو جی جناب
جو لوگ چینل پر نئے ہیں وہ لوگ چینل کو کریں سبسکرائب، بیل آئکن کو کریں پریس، کمنٹ کیا کریں، شیئر کیا کریں۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ میرے لائف کو ضرور جوائن کیجیے گا۔ میں آپ کو اسلام پورے شہر کی رونقیں دکھاؤں گی، لنگر دکھاؤں گی اور میلاد کی محفلیں دکھاؤں گی کہ کس طرح سے ہم عید میلاد النبی کا دن مناتے ہیں۔ یہ عیدوں کی عید ہے، عیدیں سے عید ہے، عید میلاد النبی۔ سب کو میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو، اہل اسلام کو، کل کائنات کو، امت مصطفیٰ کو عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو میری طرف سے۔ آپ لوگوں نے کل لازمی مائی ولاگ چینل کے جو لائیو کو جوائن کرنا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔